बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। जो सबसे अहम खबर है, इमरान खान साहब के 2 केसेस जिनके अंदर वो जेल के अंदर बंद है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। बड़े लंबे अरसे से, यानी साल से ज़्यादा हो गया, इमरान खान साहब और उनके वकला कोशिश कर रहे हैं कि इमरान खान साहब के केसेस इस्लामाबाद हाई कोर्ट में लगें। इमरान खान साहब के वकील सलमान सफदर साहब कई मरतबा ये कह चुके हैं कि ये केसेस बिल्कुल ठहरने के काबिल ही नहीं है, और अगर सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट में किसी भी जगह पे ये केसेस जाते हैं तो ये उड़ जाएंगे। इमरान खान साहब इन केसेस में रिहाई पा लेंगे। अब ये दोनों केसेस लग गए हैं और एक ही दिन लग गए हैं। और इससे पहले मैं आपको ये बताऊं कि 2 दिन पहले इमरान खान साहब की 9 केसेस में जमानतें मंजूर हुई हैं। 7 या 8 केसेस थे, गालिबन एक बुशरा बीबी का भी था। तो इमरान खान साहब के एक और अदालत से, जो लोअर कोर्ट है, वहाँ पे 9 मुख्तलिफ केसेस के अंदर या 8 मुख्तलिफ केसेस के अंदर जमानतें मंजूर हुई हैं, जिसमें 9 मई का भी था, उसके अंदर केस था आज़ादी मार्च वाला भी, उसके अंदर दीगर कुछ और केसेस थे। तो डिफरेंट टाइम के हवाले से इमरान खान साहब के, और जाली रसीदें बनाने का एक केस था। तो ये सारे केसेस में इमरान खान साहब की और बुशरा बीबी की पहले जमानतें हो चुकी हैं। बुशरा खाना वाले केस की अपील, और इसी केस में इमरान खान साहब गिरफ्तार हैं। और दूसरा केस जिसमें वो गिरफ्तार हैं या कैद काट रहे हैं, वो अलकादर केस की अपील है। और ये दोनों लगे हुए हैं। इसमें जो है वो जस्टिस सरफराज डोगर और जस्टिस आजम खान, ये डिवीजन बेंच है जो ये केस सुनेगा। अगर इन दोनों में इमरान खान साहब की जमानत हो जाती है तो फिर इमरान खान साहब कैदी नहीं रहेंगे, फिर वो आज़ाद हो जाएंगे, वो बाहर आ जाएंगे। और क्या इनकी जमानत हो जाएगी, अभी हम कुछ कह नहीं सकते, क्योंकि ये जजेस कंट्रोल होते हैं कहीं और से। अगर मैं इंसाफ और कानून की बात करूं तो इमरान खान साहब की आज ही जमानतें हो जानी चाहिए। आज नहीं हो जाएं तो 1 हफ्ते के अंदर अंदर उनकी जमानतें हो जानी चाहिए, और उन्हें फिर अपने घर चले जाना चाहिए आज़ाद होकर। फिर वो अपना इलाज करवाएं, अपनी पॉलिटिक्स करें। लेकिन यहाँ जो दिखाई दे रहा है कि आप कुछ प्रिडिक्ट नहीं कर सकते, क्योंकि अदालतें कंट्रोल में हैं। बहरहाल इमरान खान साहब फिलहाल तो गिरफ्तार हैं, और ये एक अच्छी खबर है, उनके केसेस लग गए। देखते हैं इन केसेस के अंदर क्या होता है। अच्छा, इसमें ना अब इमरान खान साहब की फैमिली ने जो स्टेटमेंट दिया, खासतौर पे पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के हवाले से, तो सोशल मीडिया पे तहरीके इंसाफ के जो अरकान असम्बली हैं, अब वो बेचारे मुश्किल में पड़ गए हैं। सोशल मीडिया कह रहा है कि जी इमरान खान साहब की बहनों ने भी अब कह दिया है कि आप लोगों ने कुछ नहीं किया, पाकिस्तान तहरीके इंसाफ कुछ नहीं कर रही इमरान खान साहब को जेल से निकालने के लिए या उनके सेहत के मामले में, बल्कि यहां पे आप लोगों ने धोखा खा लिया। और अब जो एक कदम उठाया जा रहा है, जिससे सब लोग उम्मीद बांध के बैठे हैं, वो सुहेल अफरीदी की जानिब से इमरान खान रिहाई अमन फोर्स के क्याम का ऐलान है। मेरी इंफॉर्मेशन के मुताबिक इस पर कागजी कार्रवाई हो चुकी है, और इसके ऊपर अभी वो अपने कोई डिजाइन कर रहे हैं, अपने कार्ड, अपना हल्फनामा और बाकी चीजें डिजाइन कर रहे हैं, जिसके साथ वो नौजवानों को जोड़ेंगे। और पाकिस्तानी नौजवानों को वो लाखों की तादाद में, बल्कि मिलियंस के अंदर जोड़ के एक बड़ी तहरीक खड़ी करना चाहते हैं इमरान खान रिहाई अमन फोर्स की, ताकि इमरान खान साहब के मामलात को, जो सड़कों के ऊपर ही हल होने हैं, बज़ाहिर ऐसे दिखाई देता है, उनको हल किया जा सके। खान साहब की बहनों ने बहुत सख्त बयानात दिए हैं, और देखें ये हालात का तकाजा है जो इमरान खान साहब के साथ किया जा रहा है। अदालतें बिल्कुल इंसाफ नहीं दे रही, अदालतों के दरवाजे खटखटा के थक गए हैं। अदालती अहकामात जो है वो कोई अर्दली भी नहीं मानता, अपने जूते की नोक के ऊपर रखते हैं सिपाही अदालत के अहकामात को। तो हालत तो ये है इस वक्त पाकिस्तान में। और जो जजेस लाए गए हैं, वो जजेस पहले से ही मुतनाज़े हैं, उनको लाया ही इन कामों के लिए गया है, और वो अपने वही काम कर रहे हैं, चाहे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान हो, चाहे इस्लामाबाद हाई कोर्ट हो, चाहे लाहौर हाई कोर्ट हो। और कोई भी जज इंसाफ देने की प्रॉपर पोजीशन में नहीं है। अब इसमें जो इमरान खान साहब की बहनों के स्टेटमेंट हैं, लीडरशिप के लिए सिंपल एक पैगाम है इमरान खान साहब की बहनों का। वो कहती हैं जी कि पार्टी ऐसे रिलैक्स है जैसे इमरान खान का इलाज हो गया है, जो इमरान खान का बयानिया का बोझ नहीं उठा सकता वो साइड पे हो जाए। अब अलीमा खानम ने बड़ी सख्त बातें की हैं पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के बारे में, और अगर आप ये देखें, वो एक बहन है तो वो ये बातें कर सकती हैं। एक पॉलिटिकल लीडर कभी ऐसी बातें नहीं करता। जो पॉलिटिकल लोग होते हैं वो कहीं ना कहीं गुंजाइश बचा कर रखते हैं, लेकिन ये बहनें, इन्हें सियासत से कोई लेना देना नहीं है। ना इन्होंने कल को कोई ओहदेदार बनना है, ना इन्होंने वजीर आला, ना वजीर आजम, कुछ भी नहीं बनना इन्होंने। तो इसलिए इनकी तवज्जो इस बात पे है कि इनके भाई की जान बचे, और इनके भाई का इलाज हो, और इनके भाई को रिहाई मिले। अब वो ये कहती हैं कि इमरान खान की सेहत पर हम पीटीआई की तरफ से कुछ होता हुआ नहीं देख रहे। अब हम ये बात करेंगे। आज हाई कोर्ट में इमरान खान के मुकदमात लगे हुए हैं। उन्होंने पैगाम भेजा था कि सीनियर वकला जाकर मेरे केसेस लगवाएं। इमरान खान के टिकट होल्डर्स जो वकला थे वो कहाँ है? इमरान खान ने बहुत सारे वकीलों को टिकट दिए थे ना, कि इन्हें इलेक्शन लड़ाओ,
کیونکہ عمران خان جانتے تھے کہ ایک بڑی لیگل بیٹل آگے ان کی پارٹی کو لڑنی پڑے گی. لیکن وکلا نے کیا کیا؟ حامد خان پی ٹی آئی کے سینیٹر ہیں, وہ کدھر ہے؟ عمران خان کی آنکھ خراب ہے, ہائی کورٹ کے 2 کیسز میں ضمانت مل جائے تو وہ باہر آ سکتے ہیں. حامد خان, لطیف کھوسہ, علی ظفر, بیرسٹر گوہر, یہ لوگ سارے کدھر ہیں؟ گوہر صاحب کو ویسے تو صحت کی اتنی فکر ہے, چیئرمین ہے, کہاں ہے؟ کیوں نہیں کیس کے لیے کھڑے ہوئے؟ علی بخاری کدھر ہیں؟ اور بھی بہت سارے لوگ ہیں. یعنی چھوٹے موٹے وکیل جو ہیں وہ تو آ جاتے ہیں بیچارے, بھاگ دوڑ کرتے رہتے ہیں, لیکن جو بڑے وکلا ہیں جن کو عمران خان صاحب نے نوازا ہے اپنی زندگی میں اور عمران خان صاحب کی سیاست سے ان کو فائدہ ہوا, ان میں سے کوئی دکھائی نہیں دیتا. اس پہ عمران خان صاحب کی بہنوں نے کافی سخت بیانات دیے. انہوں نے کہا جی عمران خان کو شفا انٹرنیشنل اسپتال منتقل کر کے ذاتی معالجین اور فیملی کی موجودگی میں علاج کروانے کی ایک درخواست دائر کی گئی ہے. اور یہ دیکھیں, یہ ایک درخواست سپریم کورٹ آف پاکستان میں رجسٹرار آفس میں پہنچے شاہد کھٹک, لطیف کھوسہ, مینا خان آفریدی اور بیرسٹر گوہر وغیرہ, اور انہوں نے جا کے وہاں پہ درخواست دائر کی ہے. اب کوشش تو یہ ہے کہ عمران خان صاحب کو اسپتال میں منتقل کیا جائے اور ان کا علاج جو ہے وہ پراپر طریقے سے کیا جائے, یا کم سے کم فیملی کی موجودگی میں ایک چیک اپ تو ہو جہاں پہ عمران خان صاحب کے ذاتی معالجین موجود ہوں اور پتہ چلے کہ ان کی آنکھ کی حالت ہے کیا. ہمیں 2 طرح کی خبریں ملتی ہیں. ایک خبر ملتی ہے حکومتی ذرائع سے. اب الشفا اسپتال میں اس لیے عمران خان کو نہیں لے کر گئے, یہ عمران خان صاحب کے فیملی ذرائع بتا رہے ہیں, اور کچھ صحافی بھی یہ بات کلیم کر رہے ہیں, اور میری اپنی انفارمیشن بھی یہ ہے کہ الشفا نے کنٹرول ہونے سے انکار کر دیا تھا. اب یہاں پہ بیرسٹر گوہر نے کہا کہ گزشتہ سال 17 مرتبہ اسلام آباد ہائی کورٹ اور 14 مرتبہ سپریم کورٹ جا چکے ہیں. ویسے یہ تو گن گن کے جاتے ہیں. یعنی میرے ایک دوست ہیں, صحافی ہیں, وہ مجھے ایک دن کہہ رہے تھے کہ یہ تو حاضری لگوانے آتے ہیں. تو ان کی بات یہاں پہ درست ثابت ہو گئی. بیرسٹر گوہر صاحب کہہ رہے ہیں کہ 17 مرتبہ میں گیا ہوں ہائی کورٹ اور 14 مرتبہ ہم گئے ہیں سپریم کورٹ. تو اس کا مطلب ہے یہ تو گن گن کر جاتے ہیں, اور گن گن کر وہی جاتا ہے جو حاضری لگاتا ہے کہ میری حاضری پوری ہو گئی ہے. بھئی آپ کو اگر 100 مرتبہ یا 1000 مرتبہ بھی جانا پڑے تو آپ کو جانا پڑے گا, کیونکہ عمران خان صاحب کی نہ صرف صحت کا بلکہ ان کی زندگی کا معاملہ ہے. اور آخری مرتبہ جب عمران خان صاحب کی ملاقات ہوئی تو انہوں نے اپنی بہن کو کہا تھا کہ یہ مجھے قتل کر دیں گے, یہ مجھے مار دیں گے. اور جو پیغام انہوں نے بھجوایا وہ یہ بھجوایا کہ میرے ذاتی معالجین سے کہو کہ وہ میرا علاج کریں, اور اس کے لیے میری بہنوں کو کہو آواز اٹھائیں, زور لگائیں. تو جو عمران خان کے بیانیے کا بوجھ نہیں اٹھا سکتا وہ سائڈ پہ ہو جائے, یہ عمران خان صاحب کی بہنوں نے کہا. پھر عمران خان کی صحت کے اوپر ہم پی ٹی آئی کی طرف سے کچھ بھی ہوتا ہوا نہیں دیکھ رہے, اور یہ بات ٹھیک ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کچھ بھی نہیں کر سکی. لیڈرشپ دیکھ رہی تھی عوام کی طرف کہ عوام خود ہی نکل کے انقلاب لے آئے گی, اور عوام دیکھ رہی تھی لیڈرشپ کی طرف کہ یہ لیڈ کریں گے اور بتائیں گے کیا کرنا ہے, اور پھر دونوں ہی کچھ نہیں کر سکے. عوام نکلی نہیں, اور لیڈرشپ جو ہے انہوں نے اپنے آپ کو 3 بلڈنگوں کے اندر اسلام آباد میں انڈور دھرنے میں محصور کر دیا کہ ہم یہیں پہ بس وہیں محدود ہو گئے وہ. اور ایک اور بات انہوں نے کی فیملی نے, اور یہ لاجیکل بھی ہے, کہ عمران خان کی صحت کے فیصلے کرنے کا مینڈیٹ پارٹی کے پاس نہیں ہے, یہ فیملی اور ڈاکٹرز کا مینڈیٹ ہے. صحت کے معاملات کے اوپر پارٹی فیصلے نہ کرے. ڈاکٹر عظما جو ہیں عمران خان صاحب کی دوسری بہن, انہوں نے کہا یہ ایک آنکھ کا مسئلہ نہیں ہے عمران خان کا, کیونکہ ہمیں اس کی وجوہات ابھی تک پتہ نہیں چلی, تو دوسری آنکھ بھی متاثر ہو سکتی ہے. اور دیکھیں میں پہلے آپ کو یہ بات کہہ چکا ہوں, میری یہاں پہ برطانیہ میں سینئر ڈاکٹر سے بات ہوئی, انہوں نے بتایا کہ یہ بلڈ کی بیماری ہے, یہ ضروری نہیں ہے کہ ایک آنکھ میں رکے, یہ دوسری آنکھ کے اندر جا کر وہاں پہ بھی بیماری پیدا کر سکتی ہے, اور دونوں آنکھوں کی بینائی متاثر ہو سکتی ہے عمران خان صاحب کی. تو انہوں نے کہا دوسری آنکھ بھی متاثر ہو سکتی ہے, ہو سکتا ہے وہ شروع بھی ہو چکی ہو متاثر ہونا. ہم تک کوئی چیز نہیں آئی, صرف ٹی وی سے 2-4 باتیں ہمارے تک آتی ہیں, اس کے علاوہ ہمیں کوئی چیز معلوم نہیں ہے. آخری ملاقات میں عمران خان نے کہا تھا کہ میں اتنی مشکل جیل کاٹ رہا ہوں, لیکن میری پارٹی کے سینئر وکلا میرے کیسز نہیں لگوا رہے. یہ وکیل جا کے بیٹھ جائے نا ہائی کورٹ میں اور سپریم کورٹ میں, اور یہ کہیں جناب لگائیں کیسز, روزانہ چیف جسٹس کی عدالت میں جا کر بیٹھ جائیں اور جا کر وہاں بولیں. کیا کرے گا چیف جسٹس, اٹھا کے جیل میں ڈال دے گا, تو کیا فرق پڑتا ہے, اتنی دنیا جیل میں آپ بھی چلے جائیں. اور جب وکیلوں کو جیلوں میں ڈالا جاتا ہے تو دوسرے وکیل ریئیکشن دیتے ہیں, اپنے آپ کو اتنا ہلکا نہ سمجھیں. وکلا نے باقاعدہ کبھی اس معاملے کو اس طرح سے لڑائی نہیں. اچھا, سہیل آفریدی صاحب جو ہیں وہ گئے, انہوں نے کوشش کی اسلام آباد ہائی کورٹ میں چیف جسٹس سے بات کرنے کی. سیکرٹری سے انہوں نے کہا نہیں میں چیف جسٹس سے بات کروں گا کورٹ میں. تو یہ جناب کورٹ کے اندر بیٹھ گئے, اور جب یہ رستم پہ گئے اور انہوں نے چیف جسٹس سے بات کرنے کی کوشش کی, السلام علیکم کہا, تو روزے کی حالت میں تھے. انہوں نے کہا جی میں روزے کی حالت میں تھا, میں نے السلام علیکم کہا چیف جسٹس کو, تو چلے وہ میری بات نہ سنتے,
مجھے انصاف نہ دیتے لیکن میرے سلام کا جواب تو دیتے. انہوں نے میرا سلام کا جواب بھی نہیں دیا اور اٹھ کر چلے گئے. یہ تو ایک رویہ ہے اس وقت جوڈیشری کا جو بڑا افسوسناک رویہ ہے, اور یہ ہم اب سے نہیں کافی عرصے سے دیکھ رہے ہیں. علیمہ خانم نے اسی جج ڈوگر صاحب کے بارے میں کہا کہ سیاست ہم نہیں, جسٹس ڈوگر کر رہا ہے, جس کو لاہور ہائی کورٹ سے چن کر لایا گیا ہے کہ عمران خان کے کیسز نہ لگ سکے. کیا یہ نظام انصاف ہے؟ ہم نے 26ویں ترمیم سے پہلے اسلام آباد ہائی کورٹ میں کئی ججز, یعنی اندر انہوں نے نام بھی لکھے ہیں, جو جرنلسٹ ہیں جنہوں نے خبر دی ہے انہوں نے نام لکھے ان ججز کے. انہوں نے کہا جب نے پہلے کئی ججز کو دیکھا, ان کا ایک لیول تھا, وہ سویلین کی بات سنتے تھے. اب دیکھیں کہ معیار کتنا گر گیا ہے. جسٹس ڈوگر کی عدالت میں جاؤ تو اٹھ کر بھاگ جاتا ہے. عدالت کو پنجرے میں تبدیل کر دیا گیا ہے. یہ پاکستان میں کیا ہو رہا ہے؟ یہ علیمہ خانم نے سوال اٹھایا. تو ناظرین اور چیزیں ہیں, خبریں میرے پاس کافی ساری ہیں.